Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala rasulihil amin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. La taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'da. Rabbi shahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم ناظرین سامعین ایک بار پھر سے میں آپ تمام کا اس پروگرام میں استقبال کرتا ہوں خوش آمدید کہتا ہوں آج کی اس ملاقات میں پارہ نمبر 18 کا خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے سب سے پہلی بات جو اللہ نے اس پارے کے آغاز میں جو سورہ مومنون کی ابتدائی آیات پر مشتمل ہے اللہ نے سب سے پہلی بات جو بیان کی کہ مومنوں کی چند بہترین صفات کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے قد افلح المؤمنون تمام مومن کامیاب ہو گئے کون سے مومن الذین هم فی صلاتهم خاشعون جو اپنی نماز میں خشوع خضوع اختیار کرتے ہیں والذین هم عن اللغو معرضون جو بری باتوں سے اعراض کرتے منہ موڑتے والذین هم للزکات فاعلون جو زکات دیتے ہیں والذین هم لفروجهم حافظون جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں الا علی ازواجهم وما ملكت ایمانهم فانهم غیر ملومین فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون جو امانتوں کی حفاظت کرتے ہیں اپنے وعدوں کی پابندی کرتے ہیں اور جو نماز کی حفاظت کرتے ہیں اولئک هم الوارثون یہی کام کرنے والے مومن وہ ہیں جو وارث بننے والے کس کے الذین یرثون الفردوس جنت الفردوس کے آپ کو جنت الفردوس میں جانا ہے تو آپ یہ کام کریں کہ آپ نماز میں خشوع خضوع اختیار کریں بری باتوں سے بچیں مال کی زکوٰۃ ادا کریں امانت کا خیال رکھیں وعدوں کو پورا کیا کریں اور شرمگاہ کی حفاظت کریں نمازوں کی حفاظت کریں حفاظت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نماز پابندی سے ادا کریں جماعت کے ساتھ ادا کریں نماز کے مسئلے میں آپ سے کوتاہی نہیں ہونی چاہیے پھر اللہ رب العالمین نے ان باتوں کے بعد چند قوموں کی اور ان کی ہلاکت و بربادی کا تذکرہ کیا ہے قوم نوح قوم عاد قوم شعیب قوم موسیٰ وغیرہ ان تمام لوگوں کی ہلاکت و بربادی کا اللہ نے تذکرہ کیا اور اس حوالے سے پچھلے کچھ پاروں میں کئی باتیں آ چکی ہیں ایک اور بات جو اللہ نے بڑی اہم بات ذکر کی ہے جس کا خیال مجھے اور آپ کو بطور خاص رکھنا چاہیے اللہ نے انبیاء اور رسولوں کو بھی حلال اور پاکیزہ چیزیں استعمال کرنے کا حکم دیا ہے یا ایوہ الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا اے رسولو اے پیغمبرو پاکیزہ اور حلال چیز کھاؤ اور نیک عمل کرو اس آیت کے حوالے سے مفسرین لکھتے ہیں کہ جو بندہ حلال کھاتا ہے اسے نیک کام کی توفیق ملتی ہے جو بندہ حرام کھاتا ہے وہ برے کام کی طرف جاتا ہے برے راستے پر جاتا ہے شیطانی راستے پر جاتا ہے اور ایک حدیث کے اندر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے کہا تھا کہ اللہ نے جس چیز کا حکم مسلمانوں کو دیا اسی چیز کا حکم اللہ نے اپنے رسولوں پیغمبروں کو دیا چنانچہ اللہ نے کہا یا ایوہ الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا اے رسولو پاکیزہ اور حلال کھاؤ یا ایوہ الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم اے ایمان والو پاکیزہ اور حلال روزی کھاؤ اور اس سے آگے بڑھ کر اللہ نے تمام انسانوں کو حکم دیا یا ایوہ الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا اے لوگو زمین میں جو پاکیزہ اور حلال چیزیں ہیں وہ کھاؤ حلال کی اتنی اہمیت ہے کہ اللہ نے ہر قسم کے لوگوں کو نام لے کر ہر قسم کے لوگوں کا تذکرہ کر کے انہیں مخاطب کر کے حکم دیا اے پیغمبرو اے نبیو اے رسولو اے مومنو اے لوگو حلال کھاؤ حلال استعمال کرو پاکیزہ اور اچھی چیزیں کھاؤ بری چیزوں سے بچو ولا تتبعوا خطوات الشیطان شیطان کے راستے پر مت جاؤ شیطان کی اتباع پیروی مت کرو وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے تو ہمیں حلال کھانا چاہیے حرام سے بچنا چاہیے اس لیے کہ اللہ نے کسی چیز کو حرام کیا تو اس کے پیچھے حکمت ہے کوئی لاجک ہے کوئی سبب ہے اللہ ہمیں بیماری سے برائی سے خرابی سے انفیکشن سے بچانا چاہتا ہے لیکن جب ہم حلال چھوڑ کر حرام استعمال کرنے لگتے ہیں آج دیکھیں دنیا قوم کیا کیا کھا رہی ہے جو چیزیں حرام کی ہیں شریعت نے سانپ ہے چوہا ہے کتا ہے بلی ہے خنزیر ہے نہ جانے کیا کیا قومیں کھا رہی ہیں انسان کھا رہے ہیں اسی لیے طرح طرح کی بیماریوں میں وہ گرفتار ہو رہے ہیں جب قومیں
حلال چھوڑ کر حرام استعمال کرنے لگتی ہیں تو اللہ کے غضب کو دعوت دیتی ہیں اور اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے بیماری کی شکل میں اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے وباؤں کے شکل میں اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے مختلف طرح کی خرابیوں اور نقائص کی شکل میں لہذا ہمیں حرام سے بچنا چاہیے اور حلال کا استعمال کرنا چاہیے اور ہمارے لیے تو اور بڑی بات یہ ہے کہ اگر ہم حرام استعمال کریں گے تو اللہ ہماری دعائیں قبول نہیں کرے گا ہم کتنی دعا مانگیں اللہ ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا نہیں کرے گا پھر اللہ نے اپنی عظمت کے تعلق سے کئی باتیں ذکر کی ہیں کہ اللہ نے فلا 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 چیزیں پیدا کی ساری چیزیں اللہ نے پیدا کی لیکن بطور مثال لوگوں کو سمجھانے کے لیے اللہ نے مختلف چیزوں کا تذکرہ کیا اور مشرکین سے چند سوالات کرنے کی بات کہی ہے کہ اگر آپ مشرکین سے پوچھیں کہ یہ کس نے پیدا کیا یہ کام کس نے کیا آسمان و زمین کو کس نے پیدا کیا آسمان و زمین کا بادشاہ کون ہے جو من بیدہ ملکوت کل شیء ہر چیز کی بادشاہت کس کے ہاتھ میں پاور کس سے آئے کون ہے جو پناہ دیتا ہے کون ہے جو مشکلات دور کرتا ہے کون ہے جو بیماریوں سے انسان کو دور کرتا ہے بچاتا ہے تو وہ کہیں گے اللہ سیقولون للہ سیقولون للہ سیقولون للہ وہ کہیں گے اللہ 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 کہتا ہے پھر تم بہک کیوں رہے ہو پھر تم یہاں وہاں کیوں جا رہے ہو پھر تم اپنے آپ کو اس کے اور اس کے در پر کیوں لے کر جا رہے ہو کیوں رب کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کر رہے ہو تمہیں سمجھنا چاہیے غور و فکر کرنا چاہیے جب بادشاہت اللہ کی جب مالک اللہ جب پناہ دینے والا اللہ جب مشکلات دور کرنے والا اللہ جب بیماریاں دور کرنے والا اللہ جب نعمتیں دینے والا اللہ تو پھر اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے در پر جانے کا کیا مطلب ہے فأنا تسحرون کہاں گھمائے جا رہے ہو کہاں پھر رہے ہو پلٹ آؤ اللہ کی طرف پلٹ آؤ اپنے رب کی طرف اور رب کی عبادت میں اپنے آپ کو مست کر لو اپنے آپ کو لگا لو موت کے وقت انسان کی آرزو کیا ہوگی حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعون جب کسی کی موت کا وقت آتا ہے تو وہ کہتا ہے رب ارجعون اے میرے رب مجھے واپس کر دے لعلی اعمل صالحا فیما ترکت تاکہ میں جو کچھ چھوڑ کر آیا ہوں جاؤں نیک کام کر لوں اللہ کہے گا کلا ہرگز نہیں انہا کلمت ہوا قائلہا یہ بات تھی کہنے والے نے کہہ دی ومن ورائہم برزخ الی یوم یبعثون کے پیچھے ایک برزخی زندگی ہوگی جو قیامت تک باقی رہے گی یعنی انسان جب مر جاتا ہے اس کے انتقال کے بعد اس کے عمل کے حساب سے اس کے ساتھ کاروائی شروع ہو جاتی ہے اور یہ اس وقت تک رہے گا جب تک کہ قیامت نہ آ جائے قیامت کے بعد پھر حساب و کتاب کا مرحلہ شروع ہوگا لیکن اللہ کسی کو مہلت نہیں دیتا لیکن برے لوگ برے انسان جنہوں نے دنیا میں نیک کام نہیں کیے ہیں وہ موت کے آنے کے وقت یہ تمنا کریں گے آرزو کریں گے اللہ سے کہیں گے کہ اللہ واپس کر دے تاکہ ہم نیک کام کرے آئیں اس دن کے آنے سے پہلے آج نیک کام کر لیں اس لیے کہ آج آپ کے پاس وقت ہے کل آپ کے پاس وقت نہیں رہے گا آج مہلت ملی ہوئی ہے کل آپ کو مہلت نہیں ملے گی جہنمیوں کی چاہت اور اللہ سے درخواست جہنمی اللہ سے کہیں گے ربنا غلبت علینا شقوتنا وکنا قوما ضالین اے اللہ بدبختی ہمارے اوپر غالب آ گئی تھی ہم گمراہ تھے دنیا کے اندر ربنا اخرجنا منها فان عدنا فانا ظالمون اے ہمارے رب ہمیں اس جہنم سے نکال دے فان عدنا فانا ظالمون قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون ہم ظالم تھے اگر ہم پلٹ کر گئے تو ہم اچھے کام کریں گے اللہ کہے گا اخسؤوا فيها ولا تكلمون یہی رہو سڑتے رہو گلتے رہو بات مت کرو بات مت کرو پھر اس کے بعد اس سورہ کے اخیر میں سورہ مومنون کی اخیر میں اللہ نے کہا فحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے فتعال اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم سنو وہ اللہ بادشاہ ہے وہ سچا ہے وہ رب ہے وہ بہت بلند ہے وہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں وہ بہت بڑے عظیم عرش کا مالک ہے ومن يدعو مع الله الہ آخر لا برہان له بھی فإنما حسابه عند ربي إنه لا يفلح الكافرون اس رب کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرو گے تو تم کافر کہلاؤ گے اور کافروں کو اللہ کامیاب نہیں کرتا ہے اسی لیے اللہ نے کہا کہ آپ دعا مانگا کیجئے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین اے میرے رب تو معاف کر دے تو رحم کر دے بے شک تو بہترین رحم کرنے والا ہے یہاں پر سورہ مومنون کا اختتام ہوتا ہے اس کے آگے سورہ نور شروع ہوتی ہے جو سورہ نمبر 24 ہے اس سورہ کی ابتدا میں اللہ نے زانی اور زانیہ کی شرعی سزا کا تذکرہ کیا کہ الزانیۃ والزانی فاجلدوا کل واحد منہما مئۃ جلدہ کہ زانی اور زانیہ زنا کرنے والا مرد زنا کرنے والی عورت ان دونوں کو 100 کوڑے مارو لیکن کب جب یہ غیر شادی شدہ ہوں گے شادی شدہ اگر کوئی انسان ہے پھر بھی زنا کر رہا ہے
تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو پتھر سے مار مار کر ہلاک کر دیا جائے گا، اس کا آدھا جسم زمین میں گاڑ کر اس کو پتھر سے قوم کے لوگ قوم کی نگاہوں کے سامنے اتنا مارا جائے گا کہ مر جانے تک اس کو مارا جاتا رہے گا۔ یہ شرعی سزا ہے۔ زنا سے توبہ کریں، زنا سے اپنے آپ کو بچائیں۔ زنا بہت بری چیز ہے۔ جو چیز آپ اپنے گھر کی عورتوں کے لیے پسند نہیں کرتے ہیں، اس کو کسی اور کے تعلق سے پسند مت کریں۔ کسی اور کے ساتھ یہ کام ہرگز ہرگز نہ کریں۔ لیکن کوئی انسان زنا تو نہیں کر رہا ہے، لیکن کسی عورت پر تہمت لگا دیتا ہے کہ یہ زناکار ہے، لیکن اس کے پاس پروف نہیں ہے، اس کے پاس پروف نہیں ہے، تو اللہ کیا کہتا ہے؟ والذین یرمون المحصنات، جو کسی پاک دامن عورت پر، کسی نیک عورت پر تہمت لگاتا ہے، پھر چار گواہ پیش نہیں کرتا ہے۔ شریعت کیا کہتی ہے؟ کسی پر تہمت لگا رہے ہو، الزام لگا رہے ہو، کسی کے تعلق سے کہہ رہے ہو کہ اس نے زنا کیا ہے یا یہ زانیہ ہے، تو چار گواہ تمہیں پیش کرنا ہے، گرچہ تم نے دیکھا ہے لیکن چار گواہ تمہیں پیش کرنا ہے۔ اور اگر چار گواہ نہیں پیش کرتے تو اللہ کیا کہتا ہے؟ فَجْلِدُوهُمْ ثَمَانِينَ جَلْدَةً، ایسے لوگوں کو 80 کوڑے مارے جائیں گے۔ وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا، ایسے لوگوں کی گواہی کبھی قبول نہیں ہوگی۔ وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، اور ایسے لوگ فاسق و فاجر ہوں گے۔ إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَأَصْلَحُوا، ہاں اگر کوئی توبہ کر لے، اپنی اصلاح کر لے، تو اللہ بخشنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے۔ یہ تو ہو گیا کسی پر الزام لگانے کی سزا 80 کوڑے۔ لیکن اگر کوئی انسان ایسا ہے جو کسی عورت کا شوہر ہے، شوہر اپنی بیوی کو کسی کے ساتھ زنا کرتا ہوا دیکھ لیتا ہے، لیکن اس کے پاس چار گواہ نہیں ہیں یا اپنے علاوہ تین گواہ اور نہیں ہیں، اب اس نے زنا کرتا ہوا تو دیکھا اپنی بیوی کو، لیکن شریعت یہ کہتی کہ بھائی چار گواہ لاؤ، ابھی شوہر کے پاس چار گواہ نہیں ہیں، تو اب کیا کرے گا؟ اور اس کے پاس ظاہر سی بات نہیں رہے گا کیونکہ اس نے دیکھا ہوا ہے۔ تو شریعت کیا کہتی ہے؟ والذین یرمون ازواجہم ولم یکن لہم شہداء الا انفسہم فشہادۃ احدہم اربع شہادات باللہ، تو کہتا انہی میں سے ہر ایک کی گواہی چار گواہوں کے برابر ہوگی اگر وہ سچے، یعنی چار بار وہ کہیں گے اللہ کی قسم کھا کر، وہ چار بار کہیں گے اللہ کی قسم کھا کر کہ میں نے اس کو ایسا کرتے ہوئے دیکھا ہے، اللہ کی قسم میں نے اس کو ایسا کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ والخامسۃ ان غضب اللہ علیہا ان کان من الصادقین، والخامسۃ ان لعنت اللہ علیہ ان کان من الکاذبین، اور پانچویں بار وہ شوہر قسم کھائے گا کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھ پر اللہ کی لعنت ہو۔ اسے شریعت میں لعان کہتے ہیں۔ وَإِذْ رَوْا عَنْهَا الْعَذَابَ أَن تَشْهَدَ أَرْبَعَ شَهَادَاتٍ بِاللَّهِ، اور اگر یہ عورت چاہتی ہے کہ اس کو سزا نہ ملے تو وہ بھی چار بار اللہ کی قسم کھا کر کہے گی کہ میرا شوہر جھوٹا ہے، میں نے ایسا نہیں کیا، اللہ کی قسم میں نے ایسا نہیں کیا، اور پانچویں بار یہ قسم کھا کر کہے گی کہ مجھ پر اللہ کی لعنت ہو اگر میرا شوہر سچا ہے۔ وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ وَأَنَّ اللَّهَ تَوَّابٌ حَكِيمٌ، اگر اللہ کا فضل نہ ہو، اس کی رحمت نہ ہو، تو دنیا کا نظام، دنیا کا سسٹم خراب ہو جائے۔ یہ سب اللہ نے سسٹم کیوں رکھا ہے؟ گواہی کا، قسم کا، تاکہ دنیا کا نظام قائم رہے اور کسی کی عزت پر کوئی بھی ہرا ایرا غیرا نہ تو خیرا آ کر انگلی نہ اٹھا دے، اور یہ نہ کہہ دے کہ فلاں ایسی ہے اور فلاں ایسا ہے، فلاں کے تعلق سے یہ کہتے ہوئے سنا گیا یا کرتے ہوئے دیکھا گیا۔ پھر اسی ضمن میں اللہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے منافقین کے اس الزام کا تذکرہ کیا ہے جو واقعی اف کے نام سے مشہور ہے۔ ایک سفر میں تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہار گم ہو گیا، وہ اسے ڈھونڈنے کے لیے نکلی، ادھر قافلہ نکل گیا۔ حضرت صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی ذمہ داری یہ تھی کہ وہ لشکر کا، قافلے کا سامان جو چھوٹ گیا ہو وہ لے کر بعد میں آ کر قافلے سے ملتے تھے، وہ وہاں پر موجود تھے۔ دیکھا تو عائشہ، پہچان گئے، پردے کے حکم نازل ہونے سے پہلے دیکھ رکھا تھا۔ لے کر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سواری پر سوار کیا، اٹھنے پر، اور آگے چلتے رہے چلتے رہے۔ قافلے والوں سے جب ملے، منافقین بھی وہاں تھے، انہوں نے کہا ہو نہ ہو یہ تنہائی یوں ہی نہیں ہے، یہ تنہائی یوں ہی نہیں ہے، ہو نہ ہو کچھ معاملہ گڑبڑ ہے، اور یہ افواہ منافقوں نے، منافقین کے سردار نے اڑا دی کہ نعوذ باللہ عائشہ زانیہ ہیں رضی اللہ عنہا۔ قصہ مختصر یہ کہ اللہ رب العالمین نے تھوڑے دنوں کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس الزام سے بری کیا، اور یہ کہا، یہ دنیا والوں کو یہ میسج دیا، یہ پیغام دیا، ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ، بے شک جو لوگ اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ ایمان والوں میں بے حیائی اور فحاشی پھیلے، ایسے لوگ سنیں، لہم عذاب علیم فی الدنیا، ایسے لوگوں کے لیے دنیا میں بھی عذاب ہے اور آخرت میں بھی عذاب ہے، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اور اللہ جانتا ہے
اور تم نہیں جانتے ہو. گھروں میں داخل ہونے کے آداب ذکر کیے, اور بھی بیچ میں ضمناً کئی باتیں اللہ نے ذکر کی ہیں. شیطان کی اتباع مت کرو. کسی کی ذمہ داری اٹھا رہے ہو, کسی کا خرچہ برداشت کر رہے ہو, تو اس کی غلطی معاف کر دیا کرو, اس کا خرچہ برداشت کرو. وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا, معافی سے کام لو, معاف کرو گے تو اللہ تمہیں بھی معاف کرے گا. پھر اللہ نے کہا کہ جو لوگ پاک دامن عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں ان کے لیے دنیا میں بھی لعنت, آخرت میں بھی لعنت, جس دن زبان, پیر اور ہاتھ انسان کے خلاف گواہی دیں گے. اچھے لوگ اچھے لوگوں کے لیے, اچھے عورتیں اچھے مردوں کے لیے, طیبات للطیبین والطیبون للطیبات, اچھے مرد اچھے عورتوں کے لیے, اچھے عورتیں اچھے مردوں کے لیے, خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے, اور خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لیے. اولئک مبرؤون مما یقولون لهم مغفرۃ ورزق کریم. اللہ نے کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں, یعنی صحابہ کے تعلق سے یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ نے دنیا والوں کی باتوں سے بری کر دیا ہے, یہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے مغفرت ہے اور بہت اچھی روزی ہے. پھر گھروں میں داخل ہونے کے آداب ذکر کیے کہ گھروں میں داخل ہونے کا طریقہ کیا ہے. اگر کسی کے گھر میں داخل ہو رہے ہیں یا اپنے گھر میں ہی داخل ہو رہے ہیں تو سلام کرنا چاہیے. کسی دوسرے کے گھر میں جا رہے ہیں تو سب سے پہلے 3 مرتبہ اجازت مانگیں, دروازہ کھٹکھٹائیں. اجازت ملتی ہے تو گھر میں جائیں, سلام کریں. اجازت نہیں ملتی ہے تو واپس چلے آئیں. دروازے کو نوک کرتے وقت دروازے پر بالکل سامنے کھڑے نہ رہے, اس لیے کہ دروازہ نہ جانے کون کھولے, تھوڑا سائڈ میں لیفٹ یا رائٹ میں کھڑے ہو کر رہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے. اللہ نے مومن مردوں اور مومن عورتوں کو غزوہ بصر کا حکم دیا. مومنوں سے کہا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجہم. کہا اللہ نے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ مومن مردوں سے کہہ دیجئے کہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں, اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں. ذالک ازکا لہم, یہی ان کے لیے بہتر ہے. وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن. اور مومنہ عورتوں سے کہہ دیجئے کہ یہ بھی اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں, اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں, اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں. پتہ یہ چلا کہ مردوں کو بھی اپنی نگاہ کی حفاظت کرنی ہے, عورتوں کو بھی اپنی نگاہ کو نیچی رکھنا ہے, اور مردوں کو بھی اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے کا خیال ہونا چاہیے, اور عورتوں کو بھی اپنی شرمگاہ کی حفاظت کا خیال ہونا چاہیے. پھر آگے اللہ نے عورت کن لوگوں سے پردہ نہیں کرے گی اس کا تذکرہ کیا ہے. باپ کا, بیٹوں کا, بھائیوں کا, مختلف طرح کے لوگوں کا نام لیا. آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ کن لوگوں سے پردہ کرنا ہے, کن سے نہیں کرنا ہے. تفصیل کے لیے آپ اس سورہ کی آیت نمبر 31 کا مطالعہ کریں کہ کن کن لوگوں کا اللہ رب العالمین نے نام لیا ہے. پھر اللہ رب العالمین نے زمین کی خلافت کا تذکرہ کیا کہ زمین کی خلافت اگر چاہیے تو کیسے ممکن ہے کہ آپ کو زمین کی خلافت مل جائے. لیکن اس سے پہلے ایک چیز اللہ نے یہ ذکر کی, وَأَنكِحُوا الْأَيَّامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ, کہ تم میں سے جو شادی کی عمر کو پہنچ چکے ہیں, غلام ہیں, لوڑیاں ہیں, بچے ہیں, بچیاں ہیں, تو ان کا نکاح کرا دو, ان کی شادی کر دو. اور اگر ان کے فقر و فاقے کا ڈر ہے, یکونوا فقراء, اگر وہ غریب ہیں, یغنیہم اللہ من فضلہ, تو اللہ ان کو اپنے فضل سے مالدار کر دے گا, اس لیے کہ اللہ واسع ہے, علیم ہے, کشادہ ہے, جاننے والا, حکمت والا. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ, اور وہ لوگ پاک دامنی اختیار کریں جن کے پاس نکاح کا آپشن نہیں ہے, جو نکاح کا راستہ نہیں پا رہے یہاں تک کہ اللہ ان کو اپنے فضل سے بے نیاز کر دے. اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 3 لوگوں کا ذمہ اللہ کے, 3 لوگوں کی مدد کرنا اللہ کے ذمے ہے. ان میں سے ایک کا نام لیا والناکح الذی یرید العفاف, ایسا نکاح کرنے والا جو پاک دامنی چاہتا ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر فرمایا ثلاثۃ, کہ 3 لوگوں کی مدد کرنا اللہ کے ذمے ہے. والناکح الذی یرید العفاف, انہی 3 لوگوں میں سے ایک شخص کا نام لیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وہ نکاح کرنے والا جو پاک دامنی چاہتا ہے اللہ اس کی مدد کرتا ہے, اور اللہ کے اوپر ایسے لوگوں کی مدد کرنا یہ اس کی ذمہ داری ہے. زمین کی خلافت کیسے ملے گی؟ اللہ نے کہا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم. زمین کی خلافت اگر چاہیے تو اللہ کہتا ہے ایمان لے آؤ, نیک کام کرو, یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا, عبادت اللہ کی کرو, اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو. واقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون, نماز قائم کرو, زکوٰۃ ادا کرو, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. آج لوگ خلافت کے دعوے دار ہیں لیکن اللہ پر ایمان صحیح طریقے سے نہیں ہے. خلافت لوگ چاہتے ہیں, زمین کی بادشاہت چاہتے ہیں لیکن نیک اعمال نہیں ہیں, زمین پر حکومت کرنا چاہتے ہیں لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں ہے. چاہتے یہ ہیں کہ اللہ انہیں زمین کا ذمہ دار بنا دے لیکن وہ شرک میں مبتلا ہیں, اللہ کی عبادت سے کوسوں دور ہیں. آپ بتائیں جب اللہ کی عبادت نہیں کریں گے, اللہ کی عبادت کو چھوڑ دیں گے, تو کیسے نیک اعمال کو چھوڑ کر
آپ کو رب کی جانب سے کامیابیاں اور ترقیاں ہرگز نہیں مل سکتی ہیں۔ پھر اللہ رب العالمین نے اس سورہ کے آخر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کرنے اور آپ کے مقام و مرتبے کا خیال رکھنے کا حکم دیتے ہوئے بیان کیا، لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، کہا اے لوگو، اے مسلمانوں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے مت پکارا کرو، آپ کا نام ایسے مت لیا کرو جیسے آپس میں ایک دوسرے کا نام لیتے ہو، عبداللہ، عبدالرحمن، محمد، فلاں اور فلاں۔ اللہ نے کہا ایسے میرے نبی کو مت بلایا کرو، ایسے میرے نبی کا نام مت لیا کرو۔ اسی لیے ہم مسلمان بڑی محبت کے ساتھ، بڑے پیار کے ساتھ اپنے پیغمبر، اپنے نبی اور اپنے رسول کا نام لیتے ہیں، اور جب بھی ان کا نام لیتے ہیں تو ان کے نام کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کا لاحقہ اور سابقہ بھی لگاتے ہیں کہ اے اللہ، ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر صلوات و سلام، رحمتوں اور برکتوں کی برکھا نازل فرما اور ان کو مقام محمود عطا فرما۔ یہ ہم ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ اسی لیے اللہ نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبے کی مزید وضاحت کرتے ہوئے فرمایا، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ نبی کا اتنا بڑا مقام ہے کہ اب جو بھی انسان دنیا کے اندر آئے گا اسے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنی ہے، آپ کی اطاعت کرنی ہے۔ جو شخص بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کو، طریقے کو چھوڑ کر آپ کے علاوہ کسی اور کا طریقہ اختیار کرتا ہے تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کا یہ انجام ہوتا ہے کہ اللہ کہتا ہے ایسے لوگ ہوشیار رہیں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں، ان تصیبہم فتنہ، کہ اللہ ان کو کسی فتنے میں مبتلا کر دے، او یصیبہم عذاب علیم، یا ان کے اوپر دردناک عذاب اللہ رب العالمین نازل کر دے۔ ایسے لوگوں کو ہوشیار ہونا چاہیے، ہم اور آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت سے بچنا چاہیے۔ آپ کی اتباع اور آپ کی اطاعت یہ ہمارے اوپر لازم ہے، اسی لیے ہمیں اتباع اور اطاعت کا کام انجام دینا چاہیے۔ یہاں پر سورہ نور ختم ہوئی، اس کے بعد سورہ فرقان کی ابتدا میں اللہ نے وہی اعتراضات جو مشرکین کے ہوتے تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ قرآن انہوں نے اپنے سے بنا لیا ہے، یہ اپنے آپ کو ایسا اور ایسا کہتے ہیں تو یہ کیوں کہتے ہیں، یہ اعتراضات اللہ نے ذکر کیے ہیں اور اس کے بعد ان کے جوابات دیے ہیں، جہاں پر پارہ نمبر 18 کا اختتام ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد پارہ نمبر 19 کی ابتدا، 19 کا آغاز ہوتا ہے، جس کا تذکرہ انشاءاللہ، جس کا خلاصہ ہم آپ کے سامنے اگلی ملاقات میں پیش کریں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، اللہ مجھے، آپ کو، ہم سبھی کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے اور آپ کی کامل اور مکمل اطاعت اور اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔